अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं सुबह की सोच। एक नई सुबह है, ईद के बाद की सुबह है और उम्मीद करते हैं कि आपको ये सुबह पसंद आएगी। हाँ। मेरे साथ हैं गजल अशरफ और मेरे साथ है हसनैन लियाकत। आपकी तबीयत ठीक है? जी अल्लाह का शुक्र, मेरी भी ठीक है, लेकिन बस ये है कि थोड़ा बहुत अब आप समझ रहे होंगे कि मेरा गला जो खराब है या फिर मुझे थोड़ा सा फ्लू गोश्त ज्यादा खा लिया आपने। हाँ, लेकिन मैं आपको बताऊं कि मैंने बिल्कुल भी गोश्त नहीं खाया, बहुत कम, क्योंकि आपको पता है आपके साथ ईद यहीं पे गुजारी, फिर उसके बाद घर में जाके तो उसी तरह थोड़ा थोड़ा, मतलब आप ये कहें कि मुझे कबाब वगैरह ज्यादा पसंद है तो वो थोड़ा बहुत खाया। बट ये था कि ईद के पहले दिन मौसम अच्छा हुआ, उसके बाद तो शदीद गर्मी थी और हीट वेव पाकिस्तान में भी, और स्पेशली अगर पाकिस्तान से तो छोड़िए, आप इस्लामाबाद की बात कीजिए जहाँ पे एक दिन गर्मी होती है, दूसरे दिन सर्दी होती है। इस्लामाबाद के शहरी, रावलपिंडी के शहरी बहुत ज्यादा परेशान है हीट वेव से, और यही वजह है कि सारे लोगों ने रुख किया हुआ था पहाड़ी इलाकों का। कोई नारायण जा रहा था, कोई मरी जा रहा था और कोई कश्मीर जा रहा था। और अब देखते हैं कि हीट वेव का सिलसिला कब तक जारी रहेगा, लेकिन कहा यह जा रहा है कि अगले 3-4 दिन ये सिलसिला जारी रहेगा। ख़वातीन व हज़रात, आगे बढ़ते हैं और अपनी स्टोरीज की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले एक ज़बरदस्त स्टोरी है जो कि पाकिस्तान और काज़ाकिस्तान के हवाले से है। पाकिस्तान और काज़ाकिस्तान के ताल्लुकात में एक नई सिमत आई है और इसने एक नई सिमत इख्तियार की है, जहां दो कौमें सिर्फ सफारती सतह पर नहीं बल्कि सकाफती एहतराम और तारीखी अजमत के रिश्ते में बनने जा रही हैं। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक अजीम रहनुमा, जिनके नाम से अब काज़ाकिस्तान के दारुल हुकूमत आस्ताना में एक सड़क को मंसूब किया जाएगा और इस रोड का नाम कायद-ए-आज़म के नाम पे होगा। और इस जज्बा खैर सगाली के तहत इस्लामाबाद में काज़ाकिस्तान के कौमी शायर आबाए कोनान उनके नाम पे भी एक शायरा का जो नाम रखा जाएगा। और ये तारीखी फैसला चेयरमैन सीडीए मोहम्मद अली रंधावा और काज़िक सफ़ीर की मुलाकात के दरमियान किया गया, जिसमें सदर काज़ाकिस्तान के आइंदा दौरे पाकिस्तान के दौरान ये जो रोड बनाई जाएगी इसकी इफ्तिताई तकारीब का भी सिलसिला रखा जाएगा और इस मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा। मुलाकात में इस्लामाबाद की खूबसूरती बढ़ाने के लिए जदीद स्लॉटर हाउस, बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर और फुटबॉल स्टेडियम पर भी तफसीली तबादला ख्याल किया गया। और स्लॉटर हाउस की जहाँ तक बात है, ये स्लॉटर हाउस पूरी दुनिया में होते हैं लेकिन पाकिस्तान में नहीं है। सो ईद के दिनों में ये स्लॉटर हाउस का भी चले, इनको आइडिया आ गया। एग्जैक्टली आइडिया आ गया, और ये बहुत अच्छी बात है कि आप कायद-ए-आज़म के नाम से मंसूब एक सड़क बना रहे हैं। इस तरह से होना चाहिए। थोड़ा सा आप ये कहें कि पुरानी चीज़ें भी इंसान को याद आती हैं, बच्चों में एक थोड़ी सी अवेयरनेस मजीद ज़्यादा बढ़ जाती है, उस पर लोग सर्च करते हैं, और जो न्यू जनरेशन है उसके लिए एक बहुत अच्छा मैसेज भी है और अच्छा पैगाम भी है। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं खैबर पख्तूनख्वा आपको लिए चलते हैं, जहाँ पर एक इंसानियत और कुर्बानी की एक मिसाल सामने आई है। और खबर है ये जी मर्दान के गतम से, जहाँ पर 14 साल जावेद खान जो कि एक हादसे के बाद ब्रेन डेड करार दिए जा चुके थे, उनके वालिद ने अपने बेटे के जिगर, उनके जो गुर्दे थे, किडनीज, उनकी आंखें अतिया करने की रजामंदी भी जाहिर की। और ये पहला मौका है कि सूबे में मकामी मरहूम डोनर से हासिल किए गए अज़ा को 5 मरीजों में कामयाबी से पेशावर और लाहौर में ट्रांसप्लांट भी किया गया। और ये कदम मेडिकल ट्रांसप्लांट रेगुलेटरी अथॉरिटी की मंजूरी से मुमकिन हुआ, जिसने इस कुर्बानी की एक काबिल फ़ख्र मिसाल करार भी दिया जा रहा है। और जावेद के वालिद नमूदाद खान ने कहा कि बेटा तो हमसे जुदा हो गया, लेकिन हमने चाहा कि उसके जरिए किसी की जिंदगी बच जाए और अल्लाह की रजा भी हासिल हो। डॉक्टरों के मुताबिक ये वाक़या खैबर पख्तूनख्वा के सेहत के निज़ाम के लिए इंसानियत, हमदर्दी और यकजहती की एक रोशन मिसाल भी है। क्योंकि आप देखें, इस पर वैसे बहुत सी मूवीज़ भी हैं कि इंडियन मूवीज़ भी हैं, पाकिस्तानी मूवीज़ भी हैं इसके ऊपर कि मतलब अगर कोई किसी की डेथ हो जाती है, उसके जो बॉडी पार्ट्स हैं वो आप किसी को अतिया कर दें ताकि दूसरे की जिंदगी बच सके। बिल्कुल ऐसे है ह्यूमन ऑर्गन, क्योंकि दूसरे की जिंदगी बचाने के लिए, दूसरों को जिंदगी को एक नई जिंदगी देने के लिए बहुत ज्यादा काम आते हैं। एक शख्स की जिंदगी तो खत्म हो जाती है, लेकिन वो अपने जब उसके आज़ा होते हैं वो दूसरों को जिंदगी देते हैं, और ये बड़ा एक ऐसा इक़दाम है हमने जो कि KPK में देखा है। ख़वातीन व हज़रात, अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं एक और दिलकश और नायाब नज़ारे के हवाले से। अच्छा, 11 जून की रात दुनिया का जो आसमान है उसको एक जादुई चाँद से वो जगमगा उठेगा, और इसको बड़ा ज़बरदस्त नाम दिया गया। इसको नाम दिया गया स्ट्रॉबेरी मून का। स्ट्रॉबेरी मून इसको क्यों कहा जाता है? ये बेसिकली जो अमेरिकन कबाइल हैं उन्होंने ये नाम रखा था, जो इसे जंगली स्ट्रॉबेरी के पकने के मौसम की अलामत के तौर पर भी पहचानते हैं। अगरचे ये चांद उस तरह से सुर्ख या गुलाबी नहीं होता, लेकिन जब ये उफ़क़ के करीब तुलू होता है तो फ़िज़ा में मौजूद जो गर्द है और नमी है वो इसे सुनहरी या फिर हल्का मतलब वो कलर वो ऐसा आ जाता है। हल्का गुलाबी रंग दे देते हैं। वैसे उसका रंग ऐसा नहीं होता है जैसा गजल आपको बता रही हैं। और पाकिस्तान में भी शायकीन फल्कियात या फिर शायकीन फल्क बीनी को ये नज़ारा देखने को मिलेगा, जो 11 जून की शाम सूरज गुरूब होने के 15 से 30 मिनट बाद ये चांद उफ़क़ पर नज़र आना उनको शुरू हो जाएगा। और अपना
آپ کیمرہ ساتھ رکھنا مت بھولیے گا، اور یہ فل مون یادگار تصویروں اور حیران کن نظاروں کے لیے بہترین لمحہ ہے. اگر آپ کے پاس دوربین ہے تو وہ آپ کو اس کا نظارہ زیادہ اچھا دے سکتی ہے. ہاں بالکل. ویسے تو کیمرے آج کل تو موبائل اس طرح سے آ گئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ جو وہ پرانا طریقہ ہے نا اس سے انسان دیکھے تو وہ زیادہ بیٹر ہے، کیونکہ نظر بھی پرانے لوگوں کی تھوڑی تیز ہوتی ہے، ہم جیسوں کی تو نظر ہی تھے. اچھا جی آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو خبر دیتے ہیں کہ پرتگال نے فٹ بال کی دنیا میں 75 سال گزارے پر نہ کوئی بڑا ٹائٹل اور نہ ہی کوئی فائنل جیت پایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پھر ایک دم سے ایک نوجوان ایسا آتا ہے جس نے سب کچھ بدل دیا، اور وہ نوجوان کون ہے حسنین؟ the one and only کرسٹیانو رونالڈو. ٹھیک ہے، رونالڈو نے کیا کیا؟ انہوں نے صرف گولز ہی نہیں کیے بلکہ اپنی قوم کو جیتنے کا خواب بھی دیا. اگلے 21 سالوں میں پرتگال نے 4 فائنلز کھیل ڈالے اور 3 بار ٹرافی اٹھائی، اور رونالڈو نے 2003 میں جرسی پہنی اور 2016 میں پہلی بار یورو کپ جیت کر قومی خواب کو حقیقت میں بھی بدلا. اور اس کے بعد 2019 کی بات کروں تو پرتگال نے پہلا نیشنز لیگ ٹائٹل بھی اپنے نام کیا، اور حال ہی میں پرتگال نے اسپین کو فائنل میں شکست دے کر دوسری بار نیشنز لیگ کا تاج بھی اپنے سر سجا لیا ہے. رونالڈو کا یہ تیسرا بین الاقوامی ٹائٹل ہے، اور میچ میں رونالڈو نے اسکور 2-2 سے برابر کیا. آخر میں ٹیم نے پینالٹی شوٹ آؤٹ پر 3-5 سے جیتا. تو 21 سالوں میں 4 فائنلز، 3 ٹرافیاں، سب کچھ رونالڈو کی جدوجہد اور قیادت کا ہی نتیجہ ہے. بالکل ایسے ہے، اور یہ میچ میں نے دیکھا ہے جب یہ پینلٹی شوٹ آؤٹس پہ اس کا اختتام ہوا، بڑا ایک سنسنی خیز میچ تھا. ایک طرف اگر آپ 3-5 کی بات کریں تو جب تک 3 پینلٹی ککس ہوتی تھی، یہ جو پرتگیز سٹارز ہیں انہوں نے بھی 3 پینلٹیز اپنی جگہ پہ ہٹ کی. اس کے بعد اگر اسپین کی بات کی جائے تو انہوں نے بھی، لیکن جب چوتھی کک اسپین سے مس ہو گئی تو اس کے بعد پھر جو پرتگیز سٹارز تھے انہوں نے کوئی بھی کک مس نہیں کی، اور ایک بڑا سنسنی خیز مقابلہ اپنے اختتام کو پہنچا. اور بالکل ٹھیک کہا انہوں نے کہ 75 سال میں ایک طرف پرتگال کچھ بھی نہ جیت سکا، لیکن جو ہی ایک سپر سٹار کرسٹیانو رونالڈو کی صورت میں ان کے پاس آیا تو وہ پھر جیتنے بھی لگے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا نام بھی پوری دنیا میں رونالڈو کے نام سے ہی شاید پرتگال کو بھی اب لوگ جانتے ہیں، یہ مجھے کہنا پڑے گا. خواتین وزارت آگے بڑھتے ہوئے آپ کو اب پرتگال سے میں امریکہ لیے چلتا ہوں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے امیگریشن پالیسیوں کے خلاف کیلیفورنیا میں مظاہرے جاری ہیں. غیر ملکی میڈیا کے مطابق صدر کی امیگریشن پالیسیوں کے خلاف کیلیفورنیا میں مظاہرے 4 دن سے جاری ہیں، اور اگر لاس اینجلس کی بات کی جائے تو وہاں پہ مظاہرے پرتشدد مظاہروں میں تبدیل ہو چکے، اور کچھ گاڑیوں کو بھی نظر آتش کیا گیا. دوسری جانب لاس اینجلس میں نیشنل گارڈز کو تعینات کر دیا گیا، اور اس حوالے سے صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ نیشنل گارڈز کو امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے بھیجا گیا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ اشتعال انگیزی پھیلانے والے قانون سے بچ نہیں پائیں گے، اور امریکہ میں پرتشدد مظاہروں کے لیے کوئی جگہ نہیں. واضح رہے کہ لاس اینجلس کے شہر میں غیر قانونی امیگرینٹس کے خلاف چھاپوں کی وجہ سے مظاہرے شروع ہوئے، اور احتجاج کرنے والوں کی امیگریشن حکام اور پولیس سے جھڑپیں بھی ہوئی ہیں، اور اسی حوالے سے آج ہم بات بھی کریں گے. اسی حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں، کیونکہ سٹوری تو آپ نے بتا دی ہے کیا مدعا ہے، لیکن اصل مزید اب وہاں پہ جس طرح سے جھڑپیں آپ بتا رہے ہیں ہو رہی ہے، اشتعال انگیزی ہو رہی ہے، اس کی تفصیلات حاصل کرنے کے لیے ہمارے کورسپونڈنٹ اظہر بن کریم نے ہمیں جوائن کیا. اظہر السلام علیکم، گزشتہ عید مبارک بھی آپ کو. یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے حسنین نے ساری سٹوری بتائی ہے کہ جھڑپیں ہو رہی ہیں غیر قانونی تارکین وطن کو نکالنے کے حوالے سے، جس طرح سے یہ تعینات بھی کر دیے گئے ہیں، نیشنل گارڈز کو تعینات کیا گیا ہے، تو یہ مہم تو پہلے بھی حصہ تھی مینیفیسٹو میں جو ٹرمپ ہے ان کی. اب تک اس مہم پر کس حد تک عمل ہو چکا ہے، کتنے لوگوں کو نکالا جا چکا ہے؟ اظہر آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اظہر بن کریم آپ کی آواز آ رہی؟ جی اظہر بتائیے گا پلیز. جی دیکھیے، یہ جو 4 سے جو پرتشدد مظاہرے جاری تھے لاس اینجلس میں، بیسیکلی یہ جو امیگریشن اینڈ کسٹم انفورسمنٹ کو ادارہ ہے جو کہ غیر قانونی تارکین وطن جو ہیں ان کے خلاف آپریشن تھا. 2 آپریشن تھے بیسیکلی، ایک ویئر ہاؤس میں تھا، ایک اور سٹور ہے وہاں پر تھا، جس کے بعد جیسے ہی وہاں سے انہوں نے غیر قانونی تارکین وطن کو جب اریسٹ کیا تو اس کے بعد یہ مظاہرے، اور کافی حد تک ابھی تک تقریباً 6000 کے قریب گرفتاریاں ہو چکی ہیں. اس دوران جب حالات ہوئے تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی جانب سے 2000 کے قریب جو نیشنل گارڈز تھے ان کو تعینات کیا گیا، جس پر جو گورنر ہیں ڈیموکریٹ ہیں کیلیفورنیا، گیون نیوسم، ان کا یہ کہنا تھا کہ فیڈرل گورنمنٹ نے
یہ جو تعیناتی ہے نیشنل گارڈ، یہ ہم سے پوچھے بغیر کی ہے، یہ انلیگل ہے اور اخلاقی ہے، ہم اس کو سو کریں گے کورٹ میں۔ دوسری جانب جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم جو فیڈرل جتنے بھی انسٹیٹیوشنز ہیں اور خاص کر غیر قانونی تارکین وطن ہیں ان کی گرفتاری کے لیے ہم اب 700 کے قریب جو ریگولر جو فوج کے فوجی ہیں ان کو سٹینڈ بائی کر دیا گیا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم کسی قسم کی جو پرتشدد کارروائی ہے اس کی دھمکی میں نہیں آئے۔ اس وقت حالات سٹل کافی کشیدہ ہیں۔ اب دیکھیے کہ کل صبح جو ہے جس طرح کہ اب گورنر کیلیفورنیا کی جانب سے کورٹ میں جانے کا اعلان کیا گیا، دوسری جانب ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے 700 کے قریب جو ریگولر فوجی ہیں ان کو دونوں بڑے سین فرانسسکو اور لاس اینجلس دونوں جگہ تعینات کرنے کا سٹینڈ بائی رہنے کا ان کو حکم دیا۔ اچھا اظہر، مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طرح کے پرتشدد واقعات ہو رہے ہیں، جس طرح کی فوٹیجز ہمارے پاس آ رہی ہیں، اس طرح کے واقعات تو نارملی انڈیا، پاکستان یا پھر تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں ہوتے تھے، وہاں کے احتجاج بڑی سوفسٹیکیٹڈ ہوتے تھے، تو کیا وجہ ہے کہ اتنی زیادہ عوام مشتعل ہوئی ہے کیلیفورنیا کی؟ دیکھیے اصل سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ کیلیفورنیا بیسیکلی ڈیموکریٹ سٹیٹ ہے، اور جب خاص کر جو تارکین وطن کے خلاف جب یہ سب کچھ کیا گیا، کارروائی کی گئی، جس میں اس کے یہ مظاہرے، اس میں زیادہ تر دیکھیے آپ اگر فوٹیجز میں بھی دیکھیں گے تو آپ کو میکسیکن جو جھنڈے ہیں وہ نظر آ رہے ہیں۔ میکسیکن جو یہاں پہ تارکین وطن ہے وہ زیادہ جو ہے ایکٹیولی ہے۔ اس میں 3 قسم کے مظاہرین ہیں۔ ایک تو وہ مظاہرین ہیں جو آتے ہیں شرافت سے تھوڑی دیر سلوگنز مطلب کہ نعرے بازی کر کے وہ چلے جاتے ہیں۔ دوسرے یہ ہے کہ جو ہلکی پھلکی جو ہے وہ پولیس کے اوپر جو ہے وہ پتھر پھینکتے ہیں، تو وہی جو آپ نے پاکستان کا ایک ٹرینڈ دیکھا ہوگا۔ تیسری قسم کے کافی پرتشدد مظاہرین ہیں، اور اس میں میں آپ کو ایک بڑے عجیب سی ایک ہے کہ یہاں پر کچھ جھنڈے ایسے بھی نظر آئے ہیں میکسیکو کے ساتھ ساتھ، جس میں یہ لکھا ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف کیلیفورنیا، یعنی کہ وہ ایک قسم کا کافی حد تک جو ہے، جسے بتاؤں آپ کو کہ کافی اس وقت ٹینس صورتحال ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ نے جو ریگولر فوج ہے اس کو سٹینڈ بائی رہنے کا حکم دیا ہے کہ اگر یہ حالات کنٹرول میں نہیں آتے تو خاص کر جو لاس اینجلس ایک بہت بڑا ہب ہے، اور اس کے بعد جو دوسری بڑی سٹی ہے سین فرانسسکو، وہاں پر بھی انہوں نے سٹینڈ بائی رہنے کا حکم دیا ہے کہ اگر یہ کے قریب جو نیشنل گارڈز ہیں وہ اگر قابو نہیں پا سکتے تو ریگولر فوج کو، اور یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوگا کہ اس سے پہلے بھی مظاہرے ہوتے رہے ہیں خاص کر کیلیفورنیا میں، لیکن اتنی بیڈ سچویشن کبھی نہیں ہوئی۔ پولیس کی گاڑیاں نظر آتش کی گئی ہیں، کافی یہاں پر ڈیمیجز ہوئے ہیں پراپرٹی کو، کافی ڈیمیجز ہوئے ہیں، اتنی بری صورتحال کبھی نہیں رہی ہے۔ اب یہ معاملات کہاں تک جاتے ہیں، کیونکہ پچھلے 4 روز سے تو یہ ایسا ہو رہا ہے، مزید آگے بات کہاں تک جائے گی، کیونکہ آپ کو کیلیفورنیا کے جو گورنر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ بھی آمنے سامنے آ چکے ہیں، اور پھر کیلیفورنیا اس طرح کی امیر ترین ریاستوں میں سے ہے جہاں سے بہت سا ٹیکس جنریٹ ہوتا ہے، ہائی ٹیک انڈسٹریز بھی وہاں پر ہیں۔ بٹ لیٹس سی، اظہر بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا تمام تر صورتحال سے ریلیٹڈ، اور یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک، اور اب کچھ بات کر لیتے ہیں بجٹ کے حوالے سے، کیونکہ کل اکنامک سروے، جس کو عام الفاظ میں اقتصادی سروے بھی کہا جاتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ معیشت اس وقت ایک نئے موڑ پر کھڑی ہوئی ہے، اور آج وفاقی بجٹ 2025-26 بھی پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب پیش کریں گے، اور کل جو جس اکنامک سروے کی میں بات کر رہی ہوں وہ کل پیش کیا گیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ صرف یہ اعداد و شمار کا مجموعہ نہیں ہے بلکہ آنے والے سال کی معاشی سمت کا بھی تعین کرے گا۔ اور اس سے قبل وزیر خزانہ، جس طرح میں آپ کو بات کر رہی ہوں کل کی کہ جو قومی اقتصادی سروے پیش کیا، جس میں موجودہ مالی سال کی معاشی کارکردگی، مہنگائی، گروتھ ریٹ، ٹیکس وصولیاں اور زر مبادلہ کے ذخائر سمیت بہت سے اہم اعداد و شمار بھی ہمارے سامنے آئے ہیں۔ لیکن عموماً آپ کو پتہ ہے نا کہ عام لوگوں کو اس حوالے سے تھوڑی اویئرنیس نہیں ہوتی، کیونکہ ہم جیسے عام لوگ یہی بات کرتے ہیں کہ بجٹ، اور بجٹ میں ریلیف کتنا ملے گا عام آدمی کو،
कितना ज़्यादा टैक्स कम होगा। फिर आपको पता है कि सैलरी क्लास के हवाले से बहुत वो भी मुतालबा कर रही थी कि टैक्स जो है वो कम किया जाना चाहिए, कि और बहुत से ऐसे तबकात हैं जो टैक्स नेट में नहीं आते, उनको भी लाना चाहिए। फिर FBR को कौन सी मुश्किलात हैं, हुकूमत इस हवाले से क्या कुछ करने जा रही है। फिर लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से अपोजिशन बहुत मुतालबा करती है, बल्कि तनकीद करती है और कहती है कि इसके ऊपर नज़रसानी नहीं की जाती है, तो हुकूमत उस पर कितनी तवज्जो दे रही है। फिर ज़राअत के हवाले से बात करेंगे कि उस सेक्टर पर भी टैक्स लगाने के हवाले से बातें हो रही हैं। तो सिंपल सी बात ये है, अगर आज हम इसको थोड़ी सी लेमैन लैंग्वेज में समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो बजट आम आदमी के लिए इसमें कितना रिलीफ होगा। बिल्कुल ऐसे यही समझने के लिए हमारे साथ डॉक्टर शुजात फारूक साहब मौजूद होंगे। उसके बाद भी एक इकोनॉमिस्ट से हम बात करेंगे जो कि हम करते रहते हैं। डॉक्टर साहब पहले आपकी तरफ आता हूँ, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो जिस तरह गजल ने कहा कि ये आम आदमी के लिए ये बजट कितना अच्छा होगा, कितना फायदेमंद होगा, और आपके ख्याल में 2025 और 26 का बजट मजमूई तौर पर किस किस्म की मौशी हिकमत अमली की अक्कासी करेगा? बहुत शुक्रिया जी। देखें, जो बजट है वो हुकूमत की एक साल की मनसूबाबंदी है। तो हुकूमत का एक आम बंदे की जिंदगी में बहुत बड़ा रोल है। आप एक चीनी खरीदने जाते हैं, आप जो भी कोई ग्रासरी परचेज करते हैं, आप उसके ऊपर 17-18% GST टैक्स देते हैं। तो आपकी इनकम का एक 18-20% जो सिर्फ GST है वो टैक्स में जाते हैं। आप बिजली का बिल देते हैं, आप गैस का बिल देते हैं, आप अपने मोबाइल को चार्ज करते हैं, या अगर आप गवर्नमेंट के मुलाजम हैं तो आपको सैलरी बाद में मिलती है, आपको टैक्सेस पहले मिलते हैं। तो पहली तो ये चीज है कि जो डायरेक्ट देखें, गवर्नमेंट इस वक्त पाकिस्तान की वो जितना भी खर्च करती है वो अवाम का पैसा है, वो टैक्सेस का पैसा है। गवर्नमेंट की अपनी कोई मनी दुनिया में किसी गवर्नमेंट की कोई अपनी रकम नहीं होती है। तो इसलिए ये जितना भी गवर्नमेंट ने चाहे दिफा चलाना है, चाहे लोगों को पेंशन देनी है, चाहे गवर्नमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर चलाना है, या गवर्नमेंट ने जो कर्ज लिया हुआ है उस कर्ज को वापस करना है, तो ये सब का सब अवाम से ही पैसा आएगा। और अवाम से जो पैसा आएगा वो जाहिर है वो टैक्सेस के थ्रू आएगा। अगर गवर्नमेंट उधार लेगी तो वो भी कल को अवाम के ऊपर ही बोझ आएगा। तो पहली चीज तो ये है कि ये बजट जितना भी है ये अवाम के पैसों से ही चलेगा। दूसरी जो चीज है वो देखें, गवर्नमेंट की जो मनसूबा बंदी है उसका आम बंदे की जिंदगी में बड़ा असर है। फर्ज करें अगर टैक्सेस कम होते हैं तो अवाम को रिलीफ मिलता है। अगर गवर्नमेंट कोई प्राइवेट सेक्टर के लिए इंसेंटिव क्रिएट करती है कि जिससे कल को जॉब क्रिएशन होगी, या गवर्नमेंट अगर फर्ज करें तालीम के ऊपर, सेहत के ऊपर कोई ऐसे प्रोजेक्ट लेके आती है, तो उससे शायद मीडियम टर्म में भी और लॉन्ग टर्म में भी वो पब्लिक को रिलीफ मिलता है। तो पब्लिक की बहुत सी नजर बजट के ऊपर होती है। तो पाकिस्तान में देखें जी, गवर्नमेंट का जो रोल है वो मार्केट्स को चलाना है, वो फैसिलिटेट करना है बिजनेस को, वो आम बंदे को फैसिलिटेट करना है, चाहे वो आपकी बिजली है, गैस है, आपकी मईशत है, आपकी ज़राअत है, आपकी सनत है, या आपका सर्विसेज सेक्टर है। ये सब का सब गवर्नमेंट का इसमें बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि गवर्नमेंट एक रेगुलेटर है। तो रेगुलेटर ने एक अच्छे रूल सेट करने होते हैं, वो रूल्स जिससे मईशत का पहिया आगे को चले। तो इसलिए दुनिया में आप देखें तो गवर्नमेंट का इकोनॉमी के अंदर बहुत बड़ा रोल है। अच्छी पॉलिसीज लेके आएंगे तो अच्छी इकोनॉमी चलेगी। डॉक्टर साहब, आपने दुनिया की बात की है ना, तो यहाँ पर अगर हम बात करें, कल जो इक्तिसादी सर्वे आया है उसमें गवर्नमेंट तो ये क्लेम कर रही थी कि हमने जो हमारे जो अहदाफ थे हमने उसको अचीव कर लिया है, लेकिन जब हम जायजा लेते हैं, तमाम तर चीज़ों का पढ़ते हैं, देखते हैं रिसर्च के मुताबिक, उसमें तो जाहिर है वो टारगेट्स अचीव नहीं किए गए जो हुकूमत के थे। और फिर कल वज़ीर ख़जाना साहब ने खुद भी ये बात की कि अगर हम ग्लोबल ग्रोथ रेट की बात करें तो वो 2.8% था, हम 2.7% तक गए हैं, तो इतना तो लैक हम नहीं करे। तो हाउ डू यू सी दी स्टैटिस्टिक्स कि किस तरह के स्टैटिस्टिक्स वो हमें बता रहे हैं? देखिए, बहुत माजरत के साथ हम ग्लोबल के साथ तो अपने आप को कंपेयर नहीं कर सकते। आप अमेरिका के साथ अपने आप को कंपेयर नहीं कर सकते। अमेरिका जैसी इकोनॉमी 5-6% कभी ग्रो नहीं करेंगी, ठीक है, क्योंकि उन्होंने एक बहुत हैंडसम ग्रोथ अचीव कर ली हुई है। हम एक डेवलपिंग कंट्रीज हैं, लिहाजा हमारा कंपैरिजन बनेगा चाइना के साथ, बांग्लादेश के साथ, इंडिया के साथ, जो कि डेवलपिंग वर्ल्ड है। तो हमारा जो पोटेंशियल होना चाहिए वो 5-6% है, ठीक है। तो आप देखें, अगर हमने जो कर्ज लिया हुआ है, इस कर्ज को अगर हमने वापस करना है तो हमें 5-6% चाहिए। हम बड़ी एक यंग सोसाइटी है जहां पे आपकी 60% पॉपुलेशन बिलो 25 एज है।
अगेन अगर आपने इस यूथ को जॉब देनी है तो आपको 5-6% ग्रोथ चाहिए। तो देखें इस वक्त हमारी जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो भी को तकरीबन 2.34% है जी पिछले सेंसस के मुताबिक। तो अगर 2.4% पे आपकी पॉपुलेशन ग्रो कर रही हो और 2.8% पे इकोनॉमी ग्रो कर रही हो तो पर कैपिटा इनकम को बहुत नहीं बढ़ेगी, क्योंकि हम तकरीबन मोर और लेस पॉपुलेशन ग्रोथ के ऊपर हैं। तो देखिए हम पोटेंशियल से तो बहुत नीचे हैं। और हाँ कुछ चीजें लेकिन ये भी मैं कहूँ कि ये जो ग्रोथ है एक साल के अंदर सिमत को तैयार नहीं करती है। आप चाइना को देखें, इंडिया को देखें, बांग्लादेश को देखें, तो ये वो इकोनॉमीज हैं जिन्होंने 8-8, 10-10 साल, 6-6, 7-7% ग्रोथ ली है। तो इस वक्त जो हमारा चैलेंज है वो तो शायद पिछला एक बहुत बोझ आ रहा है, पिछले 15-16 साल से आ रहा है कि हम अपनी वो ग्रोथ अचीव नहीं कर पाए जो हमें अचीव करनी चाहिए थी। और इसी वजह से देखें हम इस वक्त चैलेंजेस में भी हैं बिल्कुल कि हम कर्ज भी ले रहे हैं। हम अपने बजट का एक बहुत बड़ा शेयर, तकरीबन 60% जो कर्ज लिया हुआ है बिल्कुल ऐसे ही है। उसको उनका वो क्या कहते होते कि हम वापस अदायगियाँ कर रहे हैं। डॉक्टर साहब थैंक यू सो जी मच फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर शुजात फारूक साहब से हमने गुफ्तगू की और ये वक्त वो चाहता है एक शॉर्ट से कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक के बाद डॉक्टर कैस साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे इस गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे वक्त वो चाहता है एक शॉर्ट से कमर्शियल ब्रेक का। स्टे विद अस। कम बैक खवतीन औज़ात इकॉनमी के ऊपर बात हो रही थी क्योंकि बजट के दिन हैं। इक्तिसादी जी हाँ। सर्वे को पेश किया गया। अब बजट कैसा होगा, आवाम के लिए अच्छा होगा नहीं होगा, क्योंकि जब भी बजट आता है तो फिर हमें सबसे बड़ा खदशा ये होता है कि साथ महंगाई भी आएगी। इन तमाम तर इशूज़ के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर कैस साहब, माहिर मईशत हैं और इकॉनमी के ऊपर हम इनसे बात करते थे। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो सर ये बताइएगा आप इस बजट को ओवरऑल कैसा देख रहे हैं और क्या इस बजट के बाद एक बार फिर महंगाई का तूफान आएगा? और वो जो हम टैक्स नेट को बढ़ाने की बातें कर रहे थे, क्या हमारा टैक्स नेट वाकई बढ़ रहा है? शुक्रिया। बात ये है जी कि हर हमारा जो बजट है सब्सिक्वेंटली पिछले बजट से 10% ज़्यादा कर दिया जाता है और मज़े की बात यह है कि उसके हदाफ कभी भी पूरे नहीं हुए। इस दफ़ा भी ये और ज़्यादा एक्सपेंडेड है, मगर इस दफ़ा शायद IMF की कुछ शर्तें भी हैं जिसमें बिजली को भी महंगा करना है, पेट्रोल पे भी लेवीज लगानी है, दूसरी चीज़ों पे और शायद छूट नहीं देनी। हालांकि इस दफ़ा भी हुकूमत ने कोई 50% एग्जेम्पशंस दी हैं। दूसरी बात जो आपने पूछी है वो ये है कि टैक्स का अहदाफ इस दफ़ा भी पूरा नहीं हुआ, लेवीज से पूरा किया गया है जो भी है जी। तो हर तरीके से पैसे इकट्ठे करने की कोशिश कर रही है, स्पेशली जो आपके जी परमानेंट एम्प्लॉयज हैं उनसे। मगर जो टैक्स को एक्सपैंड करना है उसकी कुछ शर्तें हैं। उनमें शर्तें ये हैं कि टैक्स नेट को पहले एक्सपैंड करने के लिए टैक्स का रेट नीचे लाया जाए। गवर्नमेंट ज़्यादा करना चाह रही है, शायद सेल्स टैक्स को 18% पे लेके जा रही है, तो मुश्किल होगी। और मैं नहीं समझता जब तक ग्रोथ नहीं आएगी, 4-5% एम्प्लॉयबिलिटी नहीं होगी। असल इशू टैक्स देना नहीं है, असल इशू तो लोगों की आमदनियाँ हैं कि अगर वो बढ़ रही हैं तो जब आपकी अनएम्प्लॉयमेंट रेट 8 से 12% हो, जब आपका इंडस्ट्री जो है वो उस लेवल पे ना ग्रो कर रही है। इस दफ़ा तो शायद एग्रीकल्चर ने भी 0.4 ग्रोथ दिखाई है। आपकी ओवरऑल ग्रोथ है वो 2.7 पे आई है, 3.7 पे आप चाह रहे थे। तो जब प्रॉफिट्स नहीं होंगे, जब एम्प्लॉयबिलिटी नहीं होगी, तो फिर कहाँ से आप टैक्स लेंगे? तो फिर आप उन्हीं से लेंगे जो पहले। तो लेट्स सी कि टैक्स के वादे टैक्स नेट को बढ़ाने के, अमीरों से टैक्स लेने के हर दफ़ा करते हैं, मगर उसकी एक शर्त है, वो ये है कि एक ऐसा टैक्स था जो मुशर्रफ ने उड़ा दिया था, अभी तक किसी गवर्नमेंट ने लगाया, वेल्थ टैक्स। अगर वेल्थ टैक्स लगेगा तो पता लगेगा। और
वर्ल्ड बैंक की अभी रिपोर्ट आई है जिसने कहा है जी कि आपकी पॉवर्टी बढ़ी है इसलिए क्योंकि आप सेल्स टैक्स ज्यादा ले रहे हैं। तो सेल्स टैक्स को नीचे लाना पड़ेगा और वेल्थ टैक्स को लगाना पड़ेगा, फिर आप वो बात कर सकेंगे जो आप कहना चाहते हैं कि अमीरों पे टैक्स लगाना है और लोगों के पास बड़ी बड़ी इमारतें हैं, बड़े बड़े घर हैं, बड़ी बड़ी और रियल एस्टेट है, उस पे तो आप टैक्स नहीं ले रहे, आप टैक्स ले रहे हैं हर जो। अच्छा डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं, आप टैक्स ले। जी बिल्कुल, थोड़ी सी ज़राअत सेक्टर के हवाले से अगर हम बात करें तो जहां उसकी ग्रोथ 6% होती थी, अब हमने देखा है जो इक्तिसादी सर्वे कल आया है जिसमें वजीर खजाना बात भी कर रहे थे, अब तो वो कुछ 0.5% है। और फिर आपको पता है कि उसी पर हुकूमत ने एक वावेला भी किया कि हमने बहुत तरक्की भी कर ली है, और फिर बात ज़राअत सेक्टर के ऊपर भी टैक्स तक चली गई कि उस पर भी टैक्स लगाया जाएगा। आप क्या समझते हैं? वैसे हमारी ग्रोथ तो उसमें है नहीं, लेकिन हम उस पर मजीद अब टैक्स भी लगा देंगे। मैं सुन रहा हूँ। डॉक्टर साहब आवाज आ रही है आपको? देखें, पहली बात तो यह है कि मुझे ये आज तक समझ नहीं आई कि एग्रीकल्चर टैक्स या कोई और टैक्स के नाम क्यों लेते हैं। आप क्यों नहीं ये कहते कि एक सेकंड, आप क्यों नहीं कहते कि हर इनकम टैक्स, तो वो एग्रीकल्चर से लिया जाए, वो इंडस्ट्री से लिया जाए, वो सर्विस से लिया जाए, इनकम टैक्स एक खास शरह पे लेना चाहिए। अब आप एक खास सेक्टर, अब एग्रीकल्चर का जो प्रॉब्लम दो तीन बहुत इम्पोर्टेंट है कि उसके इनपुट्स बहुत महंगे हो गए हैं। इनपुट्स पे तो टैक्स लिए जा रहे हैं, डीजल पे भी लेते हैं आप, दूसरे इनपुट्स पे भी लेते हैं, खादों पे भी ले रहे हैं, और अब आप एग्रीकल्चर पे भी लेना चाह रहे हैं। छोटा किसान तो नहीं देगा ना आपको टैक्स, सिर्फ वही है जो प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं, जो मैकेनाइज हैं, जो आपको अनाज बनाते हैं। इस दफ़ा शायद अनाज ना लगाएं, वो कोई और चीज़ लगा दें। इसी तरह आपका कपास का क्राइसिस आया, उसकी जगह गन्ना लगा दिया। तो आप फोर्स कर रहे हैं एग्रीकल्चर को कि वो फूड सिक्योरिटी आपको ना दे, कैश क्रॉप्स बनाए, जो टेक्निकली लिए वाइबल नहीं है। आपको जब तक फूड प्रोडक्ट्स पे आप टैक्स ना लीजिए, आप वैसे, मेरा ये ख्याल है कि प्रॉफिट्स पे टैक्स लेना चाहिए, इनपुट्स पे नहीं लेना चाहिए। तो ले लें टैक्स एग्रीकल्चर से, मगर जब आप खास हैं कि जी एग्रीकल्चर है तो वो समझते हैं कि हम बिल्कुल। डॉक्टर जय साहब आप ठीक कह रहे हैं। अब देखते हैं कि आज जो बजट पेश होगा उसमें अवाम के हवाले से कितना रिलीफ है, अवाम को कितना रिलीफ मिलेगा, क्योंकि आम आदमी तो यही सुनना चाहता है कि उसके ऊपर बोझ कितना कम होगा। बहुत शुक्रिया साहब हमारे साथ मौजूद थे, जो आज बजट पेश होना उस मुतालिक गुफ्तगू भी कर रहे थे। यहाँ पर वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। अब ईद उल अज़हा तो जा चुकी है, लेकिन ये सिर्फ एक कुर्बानी का त्यौहार नहीं बल्कि खुश जायका खाने हो जाएं या फिर तिक्के कबाब निहारी और कौरमे का वो भी तो अभी तक चल रहे हैं और चलते रहेंगे, चलते भी रहेंगे, पूरा हफ्ता चलते रहेंगे। एक खुशगवार बहाना बन जाता है, लेकिन यही मज़ेदार खाने अक्सर खुशी को परेशानी में बदल देते हैं। और हर साल ईद के दिनों में हॉस्पिटल्स में उन मरीजों की तादाद बढ़ जाती है जो मैदे की खराबी, गैस या फिर बदहज़मी और दीगर गैस्ट्रो मसाइल का शिकार होते हैं। और क्या हम अपनी खुराक में तवाज़न रखकर इस ईद को सेहतमंद बना सकते हैं? हमें कितना गोश्त खाना चाहिए? क्या चीज़ें हमें फ़ायदा पहुंचा सकती हैं? फिर कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें नुकसान पहुंचा सकती हैं? इन्हीं आम सवालात के जवाबात हम जानेंगे। एग्जैक्टली और इसी के लिए हमें इन स्टूडियो ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर रूहुल अमीन साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो जिस तरह हसनैन ने कहा ना कि अब ये मामला तो चलते रहेंगे अगले 2 महीनों तक शायद, क्योंकि ज़्यादा लोगों ने गोश्त स्टोर किया हुआ है और सब फ्रीजर में। हाँ, तो मसाइल आपको पता है वो भी बढ़ जाते हैं, फिर गैस्ट्रो की बीमारियाँ और दीगर मैदे के मसाइल। तो क्या कुछ कितना इज्तनाब करना चाहिए, कितने बयाना रवि से खाना चाहिए? बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। और जिस तरह अभी आपने फरमाया कि ये खुशियों का त्यौहार है और खाने जायकेदार, और यही चीज़ें इंसान को बहुत ज़्यादा ख़राब कर देता है। वजह ये है, स्पेशली जो ओबेसिटी के पेशेंट होते हैं या डायबिटीज़ या फैटी लीवर के या दूसरे यूरिक एसिड वगैरह जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, या ओबेसिटी के जो पेशेंट होते हैं,
ایک مقدار ہونا چاہیے جو پروٹین بیسیکلی ریڈ میٹ ہے اور اس میں سے بہت زیادہ مقدار میں پروٹین جو ہے وہ باڈی کو ہم پرووائڈ کرتے ہیں. جی. ایک نارمل جو انسان ہے اس کو دن میں میرے خیال میں 800 گرام سے لے کے 900 گرام تک ریڈ میٹ یا پروٹین لیول لینا چاہیے. اچھا اب اس میں یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو لوگوں کو بھی باہر سے بھی لوگ بلا کے تو ہر ایک بندہ کم از کم دن میں 2 سے 3 کلو تو پاڑ دیتے ہیں. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. اس کی وجہ سے اس کا جو ہارمونل لیول ہے یا کولیسٹرول کا جو جتنی بھی مسائل ہے یا ٹرائیگلیسرائڈ ہے جو کہ خون میں چکناہٹ جو ہے وہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ وہ پھر کارڈک ایشوز، اگر ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہو تو اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے کیونکہ انسولین کا جو لیول ہے وہ اپس اینڈ ڈاؤن ہو جاتے ہیں اور پھر اس کے لیے HbA1c کا کنٹرول کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے آپ کے کڈنیز افیکٹ کر سکتے ہیں، یورک ایسڈ کا لیول بڑھ سکتا ہے. سو احتیاط کریں. اور احتیاط کس چیز میں کرنی چاہیے ڈاکٹر صاحب؟ کیا کیا چیزیں ہیں ہمیں کس طرح سے احتیاط کرنی چاہیے؟ اور کھانے میں ہم اسپیشلی عید کے دنوں میں وہ میانہ روی جس کا ہم عام طور پہ ذکر کرتے ہیں اس کا کس طرح سے خیال رکھنا چاہیے؟ بیسیکلی یہ تو قربانی صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے جانور کو ذبح کیا اور پھر اس کو لے کے تو محلے کے لوگوں کو بلا کے ایسا ٹھیک ہے مطلب کرتے ہیں لوگ، لیکن اعتدال اور میانہ روی جو ہے وہ ہر ایک چیز میں ہونا چاہیے. بالکل. اس میں بھی ایک بیلنس رکھنا چاہیے. مطلب آپ کو جتنی چیز کی ضرورت ہو اس سے تھوڑا سا کم کرنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ موسٹلی جو یہ تہوار آتا ہے تو یہ موسم گرما میں آتا ہے جس میں بہت سارے جو ہے گرمی کی وجہ سے بہت سارے باڈی میں میٹابولزم اور یہ چیزیں جو ہے وہ چینج ہوتی رہتی ہے جس کی وجہ سے ڈائریا، ڈسپیپسیا اور ان چیزوں میں بہت زیادہ اس کا گراف اتنا بڑھ جاتا ہے، کہ آنا، موشن لگنا، یہ چیزیں جو ہے تو یہ وہ عذاب جان بن جاتا ہے. بالکل. تو بہت احتیاط کی ضرورت ہے. اور ساتھ ساتھ یہ جو سلاد ہے یا لیمو پانی ہے یا جو بھی ہے مطلب لیکوڈ جو ہے انٹیک زیادہ ہونا چاہیے تاکہ بیلنس برقرار رکھیں. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اب جیسے عید گزری ہے، جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اب گوشت کو لوگ بہت زیادہ سٹور کر لیتے ہیں، مہینے تک بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب مہینے کا گوشت سٹور ہوا ہوا فریزر میں، اس کے بعد اس کو نکال کر کھانا، کیا وہ بھی صحت کے لیے نقصان دہ ہے؟ نہیں ایسا اتنا نہیں ہے، لیکن بہت زیادہ بھی نہیں سٹور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. جتنی بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں یہ جو فریز کی ہوئی چیزیں ہیں اس کو بڑے احتیاط سے اور کھانا چاہیے. اور وہی بات آ جاتی ہے کہ باڈی کو جتنا آپ کو پروٹین یا جو چیزیں چاہیے اس حد تک کرنا چاہیے. مطلب اس سے زیادہ اگر آپ کرو گے تو پھر اور بہتر ہے کہ گرین سبزیوں کا استعمال گوشت کے ساتھ زیادہ کیا جائے. یہ تو بہت ضروری ہے، یہ تو بہت ضروری ہے. آپ کو سلاد لینی چاہیے، آپ کو لیمو پانی یا جو بھی ہے وہ زیادہ اچھا. اس میں ایک چیز ہے کہ ہم لوگ بھول جاتے ہیں، دہی اللہ کا ایک ایسا نعمت ہے جو ہر ایک چیز میں فٹ ہو جاتا ہے، ابزارب ہو جاتا ہے، تو دہی ضرور لینا چاہیے اس کے ساتھ. لیکن ڈاکٹر صاحب سبزیوں کی بات تو غزل نے کی، یہ بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن جب عید کا موقع آتا ہے نا تو ہم پھر گوشت میں سبزی ڈالنا، گوشت میں آلو ڈالنا وہ توہین سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم عید میں گوشت کے ساتھ توحید کے قائل ہیں، ہم اس میں کوئی چیز مکس نہیں کرنا چاہتے. تو اس کے لیے پھر اگر لیٹ سپوز ایک بندہ خالص گوشت ہی کھاتا ہے تو اس کی کوانٹٹی کتنی کم کھانی چاہیے اس کو؟ یا پھر مسالہ جات کا استعمال کس طرح سے کرنا چاہیے؟ مسالہ جات تو بالکل بہت خطرناک ہے کیونکہ آج کل جو مسالے ہیں وہ سارے کیمیکل بیس ہیں. تو جو جتنی بھی یہ فیٹی لیورز کی بیماریاں ہیں یا جتنی بھی یہ پینکریاز جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے اور جو ہارمون کی سیکریشن جو ہے وہ کم کر دیتا ہے جس سے بہت زیادہ انسان میں اوبیسٹی، شوگر تک انسان کو ٹائپ 2 جو ہے وہ ہو جاتا ہے. سو میرے خیال میں اگر ایک نارمل انسان کے لیے 800 سے لے کے 900 گرام تک
یہ ڈیلی کا میں کہہ رہا ہوں، اور وہ بھی ہفتے میں 1-2 مرتبہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی کو ڈائبٹیز ہے یا یورک ایسڈ کا پیشنٹ ہے یا فیٹی لیور کا ہے تو اس کو روزانہ یا ہر ہفتے میں 600 سے لے کے 500 سے لے کے 600-700 تک گرام لینا چاہیے۔ اس میں بیسیکلی جو گردوں کا پیشنٹ ہو، گردوں کا مریض ہو، اس کے لیے تو بالکل بھی ہفتے میں 300 گرام سے لے کے 400 گرام تک لینا چاہیے، وہ بھی ڈاکٹر سے مشورہ کرنے کے بعد، کیونکہ گردوں کے پیشنٹ کے لیے پروٹین جو ہے وہ اس کی موت ہے، تو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ اور آج کل تو ڈاکٹر صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جگر کے مسائل بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن لوگ اجتناب نہیں کرتے، اپنا ہاتھ نہیں کھینچتے مسالوں سے، گوشت کھانے سے، ان کے لیے کیا پھر آپ میسج ہے؟ بیسیکلی جس طرح ابھی آپ نے فرمایا کہ آج کل کے جو مسالہ جات ہیں، انہی مسالہ جات سے فیٹی لیور جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتا ہے۔ جو ہمارے ہائیبریڈ نظام ہے، آج کل ہر ایک چیز ہائیبریڈ ہے اور وہ کیمیکل بیس ہے، تو اس کو ہم جو ہی ہم نہ ڈائجسٹ کر سکتے ہیں، نہ اس میں کوئی ہمیں مطلب کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ بالکل، تو وہ ہمارے جسم میں جب لیور ڈیٹاکس کرتے ہیں تو وہ اس پہ اتنا بوجھ بن جاتا ہے کہ وہ فیٹس کی شکل میں لیور کے ارد گرد جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس سے ہمارا ڈائجیشن سسٹم، جس سے ہمارا جو انرجی لیول ہے وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے، اور ہماری جو ایک اور جو ریسرچ ہے اس کے مطابق WHO اور امریکن ریسرچ نے یہ ثابت کی ہے کہ جو ایج ہمارے بہت تیزی سے کم ہوتا جا رہا ہے، یہ ہمارے جو انوائرمنٹ ہے اور یہ جو سٹریسفل زندگی ہے اور یہ جو ہمارا ہائیبریڈ سسٹم ہے، اس کی وجہ سے ہماری ایج اور قد جو ہے وہ کم ہونا شروع۔ بالکل ایسے ڈاکٹر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ڈاکٹر روحل امین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جو کہ عید کے بعد کے مسئلے مسائل کے حوالے سے بات کر بڑی جو ہاں اس سے ہمیں یہی معلوم ہوا کہ ہم نے مسالہ جات سے بھی تھوڑا سا ہاتھ کھینچنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گوشت کو بھی احتیاط سے ہی کھانا ہے۔ یہ نہیں کہ بس ایک دفعہ ہی ہم نے کہا کہ آج ہم نے پورے سال کا کوٹا آج ہی پورا کرنا ہے تو اس کے بعد پھر اگلا کوٹا اپریل میں پورا ہوگا۔ یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے واپس آتے ہیں، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک، اور اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں فیشن کے حوالے سے، کیونکہ خواتین کا ٹاپک، ہاں نہیں مردوں کا بھی ٹاپک ہے یہ، ویسے ایسی بات نہیں ہے، مرد بھی آج کل فیشن میں بھرپور ساتھ دیتے ہیں۔ جی ہاں، اور اب ایسوسیٹڈ ویسے خواتین کے ساتھ ویسے ہی آپ آئی ایم ایگریڈ ود یو بائی دی وے۔ جی ہاں، اچھا جی، جدید فیشن کی دنیا میں ایک نیا نام اس وقت چمک رہا ہے، جس میں بات کر رہی ہوں زوہا خان کی، پاکستان کی ڈیجیٹل فیشن ڈیزائنر، جنہوں نے نہ صرف ملک میں ڈیجیٹل فیشن کی بنیاد رکھی ہے بلکہ انٹرنیشنلی بھی اپنی ایک پہچان بنائی ہے، اور فیشن فیوچرز ایوارڈ جیتنے سے لے کر انہوں نے ملان فیشن فلم فیسٹیول میں بھی نامزدگی تک جو ہے اپنا نام بنایا۔ ان کی تخلیقی کام نے ہر فورم پر داد سمیٹی ہے، اور معروف برانڈز اور بین الاقوامی ایونٹس میں بھی ان کی موجودگی ہمیں نظر آتی ہے، اور یہ ڈیجیٹل فیشن ویک میں ان کا مسلسل حصہ بھی ہے۔ اور ان کی اگر آپ یہ دیکھیں کہ ان کی فیشن کے حوالے سے بات کی جائے، ان سے پوچھتے ہیں ان کی کہانی کس طرح سے ہے، اور حال ہی میں اگر میں ریسنٹ بات کروں تو انہوں نے اپنا ایک سٹارٹ اپ بھی کلٹ الارا لانچ کیا ہے، جو عالمی فیشن میں ایک نیا انقلاب لانے کے لیے بھی تیار ہے، اور پھر ان سے بات کر لیتے ہیں مزید۔ بالکل ایسی ہے، ہمارے ساتھ موجود ہے زوہا خان۔ زوہا، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس، سب کو گڈ مارننگ کہیں گے، اور اس سے پہلے کہ میں زیادہ ڈیٹیلز میں جاؤں، میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ناظرین کو یہ تو بتائیے کہ یہ ڈیجیٹل فیشن ڈیزائننگ یہ ہوتا کیا ہے، اور یہ کتنا نیولی آیا ہے مارکیٹ میں، اور اس کی کیا کچھ آگے پاپولر ہو رہا ہے، اور اس کی فیوچر میں کتنی زیادہ ڈیمانڈ بڑھے گی؟ السلام علیکم، تھینک یو فار ہیونگ می آن دا شو۔ ڈیجیٹل فیشن ایک بہت ہی جدید انڈسٹری ہے جو کہ اسٹارٹ ہوئی تھی 2020 میں، کرونا والے ٹائم پیریڈ میں۔ ایگزسٹ یہ پہلے بھی کرتی تھی، لیکن
इम्प्लीमेंट होना ज़्यादा तब शुरू हुआ था, जिसके अंदर बेसिकली आपकी सैम्पलिंग के अंदर ये यूज़ होता है, आपको प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रीमलाइन हो जाती है, क्योंकि आप डिजिटली वो चीज़ें बना रहे होते हैं। जो चीज़ आप सुई धागे और जो पैटर्न्स आप खुद फिजिकली बनाएंगे, वो अब आप बना रहे हैं थ्रू अ सॉफ्टवेयर डिजिटली। तो वो सारी चीज़ें जो होती हैं, जो मैं एवेटार के ऊपर, कैरेक्टर के ऊपर जो भी चीज़ देख रही हूँ, वही चीज़ ट्रांसलेट होगी टू फिजिकल फैशन। तो साइज वाइज मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मुझे ग्रेडिंग दोबारा नहीं करनी पड़ेगी, मुझे पता है मेरी प्रिंट प्लेसमेंट क्या है। सो ऑल ऑफ दैट वो अब डिजिटली अप्रूव हो सकता है, और फिर हम उसको डायरेक्ट प्रोडक्शन के अंदर भेज सकते हैं। सैम्पलिंग वाला जो एक प्रोसेस है वो टाइमलाइन में से स्किप हो गया। सही हो गया। अच्छा ज़ोहा, मुझे ये बताएं, अब थोड़ी सी आपकी अचीवमेंट्स के हवाले से बात कर लेते हैं, जो हम अभी अपनी इंट्रो में भी बात करते हैं फैशन फ्यूचर्स अवार्ड के हवाले से, फिर मिलान फैशन फिल्म फेस्टिवल में भी आपने कामयाबियां हासिल की, कैसी फीलिंग्स थी? काफ़ी सरियल था, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम जब एक नई फील्ड में आप आते हैं तो आपको नहीं अंदाज़ा होता कि व्हाट पीपल आर लुकिंग फॉर, या किस तरह एक, या तो एक एक्सपेरिमेंटेड और टेस्टेड फील्ड होती है ना, जो हमें पता है कि दिस इज व्हाट विंस एंड दिस इज व्हाट डज नॉट। तो वो एक बहुत एक एक्साइटिंग सरप्राइजिंग सा एलिमेंट था मेरे लिए। सही हो गया। सही। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा ज़ोहा कि अब अगर डिजिटल फैशन की बात की जाए तो पाकिस्तान में कितने ज़्यादा लोग हैं जो आपकी तरह का काम कर रहे हैं, और दुनिया इस वक्त कहाँ पे खड़ी है, पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा है? पाकिस्तान आई वुड से डिसेंट स्टैंडिंग पे खड़ा है, बिकॉज मेरे जैसे अब काफ़ी लोग आ चुके हैं। आई स्टार्टेड बैक इन 2020 जब ये इंडस्ट्री का ही स्टार्ट हुआ था, तो मुझे तो फर्स्ट मूवर एडवांटेज था, बट अ लॉट ऑफ पीपल जो कि हमारे गेमर्स हैं, जो कि ऑलरेडी ये चीज़ पहले से कर रहे थे, लेकिन क्योंकि अब इसका एक फील्ड का एक नाम आ गया है एंड पीपल आर ट्रांजिशनिंग कि गेमिंग से, VFX से, इधर उधर से पीपल आर कमिंग इनटू इट, सो दे ऑलरेडी हैव द टेक्निकल स्किल. So they are quite fast in catching up on what digital fashion is. जबरदस्त। अच्छा, ज़ोहा, हमें थोड़ा सा अपने स्टार्टअप के हवाले से भी बताइएगा, कल्ट अलारा, इसके पीछे क्या विजन है और आप इस ब्रांड को अब मजीद कहाँ पे देखती हैं अगले कुछ सालों में? ये आपका ज़ाती कल्ट है या किसी और का कल्ट है? है कि ज़ाती कल्ट। इसके अंदर बेसिकली व्हाट वी ऑफर इज डिजिटल फैशन एक्सेसरीज। तो आप कोई भी बैग होगा फॉर एग्जांपल आपके पास, तो वी विल हैव अ फिजिकल कॉपी ऑफ इट एंड वी विल आल्सो हैव अ डिजिटल कॉपी ऑफ इट। और वो डिजिटल कॉपी के क्या यूज केस है कि आप उसको किसी गेम के अंदर पहन के जा सकती हैं, या फिर आप उसका फिल्टर यूज कर सकती हैं, आप उसको मल्टीपल जगहों पे इस तरह से यूज कर सकती हैं, आप उसको ऑथेंटिकेट कर सकती हैं कि यह आपका ही है, यू आर द ओनर ऑफ इट, हु क्रिएटेड दिस। वो सारी चीजें हम ब्लॉकचेन के ऊपर डालते हैं, सो यू हैव अ ट्रेसेबल डिटेक्टेबल कॉपी कि आपका जो बैग है वो ओरिजिनेट कहाँ से हुआ है, एंड ऑन टॉप ऑफ दैट फिजिकल कॉपी तो आपके पास है ही ऑफ द सेम डे। ठीक हो गया ज़ोहा, विश यू गुड लक। हम उम्मीद करते हैं कि आप इसी तरह से कामयाबियां समेटती रहेंगी और हमसे इंशाल्लाह गपशप लगाती रहेंगी। ज़ोहा खान हमारे साथ मौजूद थी। ख़वातीन वज़ात, यहाँ पे वक्त हुआ चाहता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब आप कुछ बात कर लेते हैं अदम बर्दाश्त के हवाले से भी, क्योंकि आपको पता है कि हमारा जो माशरा है वो अदम बर्दाश्त और इंतहा पसंदी की खतरनाक राह पर इस वक्त गामजन है। और मंडी बाउद्दीन में माँ ने दूसरी शादी के लिए अपनी 8 साला बेटी को कत्ल कर दिया, और आप सोचें कि किस कदर ये लोग हैं। जी हाँ, एग्जैक्टली। और इससे कबल अगर मैं आपको बताऊं कि अभी रीसेंट वाक़या ईद से पहले सना यूसुफ का वाक़या जो दिल दिला देने वाला वाक़या है, वो उस तरह के वाक़यात भी बहुत सारे हमारे सामने आए, और ये वाक़यात हमारे समाजी रवैयों की संगीनी और इंसानी कदरों की ज़वाल पजीरी की अलामत है। और इसी मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो। बिल्कुल, आज हमारे साथ मौजूद हैं सिद्रा सुदुज़ई साहब, जो कि पब्लिक स्पीकर हैं, इसके अलावा एडवोकेट भी हैं और डिफरेंट इश्यूज़ पे बात भी करती हैं। सिद्रा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। जब हम अदम बर्दाश्त की बात करते हैं तो मैं जब अपनी सराउंडिंग्स में देखता हूँ तो मुझे लगता है कि शायद कहीं ना कहीं हम जो एज फेलोज़ हैं, हम जो लोग हैं, हम शायद ग्रो भी कर रहे हैं। हम उस तरह से अपने बुजुर्गों की तरह रिजिड नहीं हैं। कोई भी मामलात होते हैं हम कहते हैं यार इसको फॉरगो पे ले जाएं, लेकिन वहीं पे हमें मंडी बाउद्दीन से इस तरह की खबरें आना, फिर सना वाला केस आपके सामने है, तो सोसाइटी में इस तरह के तजादात क्यों हैं? आपने देखा होगा कि जब हम बात करते हैं या जब हम अपने बुज़ुर्गों के हवाले से, जैसे आपने बात की,
ایک کلچر تھا تعلیم کے ساتھ تربیت کا. ہم نے آج کے جنریشن کو, یا پھر ہم نے تھوڑا سا اگر میں فار فلنگ ایریاز میں جاؤں, ہم نے ان کو صرف تعلیم کی حد تک محدود کر دیا ہے. وہ جو ایک کانسیپٹ ہے تربیت کا, جہاں نانیاں دادیاں بیٹھ کے کہانیاں سنایا کرتی تھیں جن کے اندر کچھ مورلز ہوا کرتے تھے, یا جہاں پہ بزرگ حضرات محفلیں اور بیٹھک سجاتے ہوتے تھے, جہاں پہ وہ ایک دوسرے کے تجربات سے نوجوان نسل کو سکھایا کرتے تھے, تو ہم کتابی نالج تک تو رہ گئے, ہم صرف تعلیم کی حد تک تو رہ گئے. اور تربیت کی ضرورت صرف ہمارے بچوں کو نہیں ہے, اس معاشرے کو ایک آپ نے بانو قدسیہ کو اگر پڑھا ہو, یا آپ نے اردو رائٹرز کو پڑھا ہو, تو انہوں نے پورے معاشرے کی اصلاح کی ہے. میں ان کی ایک بڑی خوبصورت تحریر ہے راجا گت کے نام سے, آپ دیکھیے کہ اس کے اندر بھی معاشرے کے جو وہ پہلو ہیں, جو تاریخ پہلو ہیں, ان کو کس طریقے سے خوبصورتی سے لکھنے کے ذریعے لوگوں تک پہنچایا گیا. بدقسمتی سے ہمارے یہاں لکھنے والے بہت آگے ہیں, پڑھنے اور عمل کرنے والے بہت کم ہیں, کریٹر زیادہ ہیں, کم ہیں. اور آپ دیکھیں کہ ہر بندہ ہی لکھ رہا ہے وداؤٹ کہ اچھا اس کی کیا سگنیفیکنس, پتہ کچھ نہیں ہوتا لیکن وہ لکھ رہے ہیں, یا وہ کہہ رہے ہیں. آئی مین پبلک اسپیکنگ کا جتنا رواج ہے, آپ یہ دیکھیں کہ سننے والے کم ہیں اور بولنے والے زیادہ ہیں, اور جو بولنے والے ہیں ان کے پاس شاید وہ میں کانٹینٹ کی بھی بات نہیں کروں گی, وہ معیار نہیں ہے بالکل جو کہ ایک سننے والے کو اٹریکٹ کرتا ہے. بالکل. تو اس معاشرے کو سب سے زیادہ اس وقت تعلیم تو ہم نے دے دی, ہم نے دیکھا اپنے بچوں کو بڑے بڑے اسکولس میں بھیج دیا, بڑے بڑے یونیورسٹی کالجز میں بھیج دیا. بینگ اے پیرنٹ ہماری خواہش ہوتی ہے کہ اچھا یار باہر کی یونیورسٹیز سے پڑھ کے آئیں, لیکن گھر کے اندر ہم نے ان کو وہ تربیت کا ماحول نہیں دیا. ہم نے اپنے معاشرے سے وہ ایلیمنٹ ہی نکال دیا ہے کہ جہاں پہ معاشرے میں ایک تربیت کا جو عنصر تھا وہ موجود ہے. بالکل. اچھا سدرا, آپ سمجھتی ہیں کہ اب اس چیز کو اوور کم کرنے کے لیے کوئی کیمپینز رن کرنی چاہیے, یا پھر ہو بھی رہی ہیں کسی لیول پر جس سے تھوڑا سا ایجوکیٹ کیا جا سکے یا اویئرنیس دی جا سکے لوگوں کو؟ دیکھیں, ہم لوگ جب کیمپینز کی جہاں تک بات کرتے ہیں, آپ کیا کریں گے؟ آپ لوگوں کو رائٹس کے اوپر کیمپینز دیں گے, آپ لوگوں کو ان کے حقوق کے بارے میں بتائیں گے, آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ اچھا یہ غلط ہے, یہ صحیح ہے. جب تک ہم اپنے گھروں سے, اپنے پیرنٹس سے, یا اپنے نانی دادی یا ہمارے پیرنٹس کے پیرنٹس, جب تک ان کے اندر ان چیزوں کو امپیڈ نہیں کریں گے, ان کیمپینز کا مجھے نہیں لگتا کہ یہ میرا ذاتی رائے ہے, آپ یا ناظرین اس سے اختلاف کر سکتے ہیں, کیونکہ ان چیزوں کو کیمپین کے ذریعے. اچھا دوسری بات جو اس کے اندر ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے, ہم جب فار فلنگ ایریاز کی بات کرتے ہیں تو وہاں تو ان چیزوں کو ویسے بھی بہت زیادہ ڈسکریج کیا جاتا ہے. ان کو لگتا ہے کہ یار یہ لوگ جو بات کر رہے ہیں یہ شاید ویسٹرن ایجنڈا پہ بات کر رہے ہیں, یا یہ لوگ جو بات کر رہے ہیں اچھا یہ تو فیمنزم والی خواتین ہیں, یا یہ این جی او والی خواتین ہیں. ہمارے ہاں اس چیز کی ایکسیپٹیبلٹی ابھی اس معاشرے میں اتنی نہیں ہے. سو اس چیز کے لیے میں نے دیکھا, پاکستان سے باہر میرا تھوڑا سا ایکسپیرینس رہا, میں نے دیکھا کہ جو آپ کی سوسائٹی سے میرا مطلب ہے محلہ, آپ کا قصبہ, اس کے جو ریلیجیس اسکالرس تھے, ہم نے اس قسم کے کیمپینز میں ان لوگوں کو انوالو کیا, کیونکہ ان کی بات سنی جاتی ہے, ان کی بات مانی جاتی ہے. رادر دین کیمپین میرا یہ مشورہ ہوگا کہ ان چیزوں کو جمعے کے خطبات کے اندر اجاگر کیا جائے, اور اس چیز کو, بیکاز وی بینگ دا مسلمز اینڈ لیونگ ان دا مسلم سوسائٹی, ہم قرآن سے, احادیث سے, علماء سے, ان کی تعلیمات سے لوگوں کے اندر یہ بتائیں ان کو کہ بھائی برداشت کی, صبر کی, حوصلے کی کیا اہمیت ہے, اور اس کی کتنی ضرورت ہے ہمیں سوسائٹی میں. اور یہ بھی مجھے بتائیے گا کہ عدم برداشت بھی ایک سائڈ پہ, لیکن دوسری سائڈ پہ کہیں نہ کہیں ہماری سوسائٹی بھی گرو کر رہی ہے, لیکن وہ گروتھ کا ایلیمنٹ سارے طبقات میں نہیں ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں, آپ نے جیسے ابھی پروگرام کے شروع میں بات کی تھی کہ ہماری جنریشن جو ہے وہ ہم گرو کر رہے ہیں. ہم گرو کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں, آپ کے ذہن میں ایک سوال آتا ہے نا, تو آپ اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. سوال کرنے میں اور سوال اٹھانے میں بہت فرق ہے. بالکل. بہت سارے جگہوں پہ جہاں پہ لوگوں کے پاس اس سوال کا جواب نہیں ہے, وہاں پہ یہ کہہ کے اسناب کیا جاتا ہے تم نے اس چیز پہ سوال کیسے اٹھا دیا, سوسائٹی کی اس غلط روایت پہ سوال اٹھا دیا. سو آپ سوال کریں, سوالوں کے جواب دیں. ہم لوگوں کے پاس الحمدللہ وی ہیو دا پلیٹ فارمس. آپ کو اگر کسی چیز کی میں اس کو تھوڑا سا قرآن اور حدیث سے ریلیٹ کروں گی.
ہم مذہب پہ سوال ہمارے ذہنوں میں آتے ہیں، ہم سوال نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے اوپر یہ ایک ٹیگ لگ جاتا ہے کہ سوال اٹھانا نہیں ہے. نبی پاک کی بہت واضح حدیث ہے کہ وَمَن يُرَادِ اللَّهِ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ، اللہ تعالیٰ جس سے بھلائی کا ارادہ چاہتا ہے اس کو دین کی فہم عطا کرتا ہے. تو وہ فہم عطا جب آپ کو ہوتی ہے آپ اس پہ ریسرچ کرتے ہیں، آپ اس پہ ایک اوپینین پڑھیں گے، دوسرا اوپینین پڑھیں گے، اس کا کانٹرڈکٹنگ اوپینین بھی پڑھیں گے اور آپ اس کے اندر سے اپنی کویسٹ کو سیٹسفائی کریں گے. سو جہاں پہ لوگوں کے پاس شاید وہ پلیٹ فارمز نہیں ہیں کہ وہ ریسرچ کر سکیں، وہ ان لوگوں کے پاس جا کے سوال کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور پھر لوگ خود کرنا بھی نہیں چاہتے، شاید ظاہر ہے بیکاز وی آر اسکیئرڈ. ہم ڈرتے ہیں کہ یار وہی چیز کے سوال کرنے اور سوال اٹھانے کا جو فرق ہے وہ اس چیز کو بہت منگل ان کر دیا ہے ہماری سوسائٹی نے کہ آپ سوال اٹھا نہیں سکتے. سوال کر رہے ہیں اگر آپ اپنی کویسٹ کو سیٹسفائی کرنا چاہ رہے ہیں اور ہمارے پاس چونکہ جواب نہیں ہے تو وہ اٹس اے بیڈ اینڈ بارڈ تھنگ. اچھا سدرا، آپ کیا سمجھتی ہیں ابھی جو ریسنٹ واقعہ ہوا ہے ثنا والا؟ ظاہر ہے وہ ہنستی کھیلتی بچی، اور اس سے پہلے ثنا سے پہلے بھی ہم نے بہت سے کیسز ڈسکس کیے ہیں یہیں پر. ہم نے دیکھا کہ بہت سے ٹک ٹاکرز ہیں جن کو اپنے گھروں سے ہی نقصان ہوتا ہے، کوئی باپ غیرت کے نام پر قتل کر دیتا ہے، کوئی بھائی قتل کر دیتا ہے، اور اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں. کس طرح کے، چونکہ آپ ایڈوکیٹ بھی ہیں، تو کس طرح کے قانون ہیں یا پھر ہونے چاہیے تاکہ اس طرح کے لوگوں کو سزائیں دی جا سکے؟ دیکھیں، میں اگر اس کو اسلامک لا سے بھی ریلیٹ کروں اور آپ کے اسٹیٹ لا سے بھی ریلیٹ کروں، قصاص، an eye for an eye, a tooth for a tooth, and a life for a life. تو سملرلی ہمارے پاس آپ کے اسٹیٹ لاز میں بھی یہی قوانین موجود ہیں کہ چاہے قتل غیرت کے نام پہ ہوا ہے، چاہے قتل جائیداد کے نام پہ ہوا ہے، چاہے قتل جو ہے وہ کسی بھی چیز کے اوپر ہوا ہے، سو اس کے اندر کسی قسم کے آپ کے پاس یہ ڈسکرمنیشن موجود ہی نہیں ہے کہ اگر باپ نے کیا یا بھائی نے کیا ہے تو دے کین گو اوے ود اٹ. آپ قندیل بلوچ کا کیس لے لیجیے، بالکل فیمس کیس ہے. بھائی نے قتل کیا تھا اور انٹل اینڈ انلیس کہ آپ کے ورثاء جو ہے وہ معافی اور راضی نامے کی طرف نہ چلے جائیں. آپ کا لا بہت کلیئر ہے، آپ کا اسلامک لا بھی بہت کلیئر ہے، آپ کے اسٹیٹ لاز بھی بہت کلیئر ہیں. یو کین ناٹ گیٹ اوے ود. لیکن اس میں ایک رائے بھی آتی ہے، سوری ٹو کٹ یو، کہ ایک طرف آپ کا لا ہے، پھر اس کی امپلیمنٹیشن کے اوپر بات ہوتی ہے کہ وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا، بہت لمبے لمبے کیس چلتے رہتے ہیں. دوسری طرف ایک سوسائٹی ایسی بھی ہے جو کہتی ہے کہ نہیں، اس لا سے پہلے ہماری سوسائٹی میں جرگہ سسٹم تھا اور وہ بڑا فعال تھا، اور وہاں پہ جو فیصلے ہمارے بزرگ کرتے تھے اس وجہ سے معاشرہ درست بھی ہوتا تھا. اس پوائنٹ آف ویو کو آپ کیسے سمجھتی ہیں؟ اچھا، آپ نے جو مجھ سے سوال کیا ہے اس کا آنسر میں تھوڑی سی ڈیٹیل میں دینا چاہوں گی آپ کو. آپ یہ دیکھیے کہ اسلام میں جو قید کرنا یا جو جیل کا کانسیپٹ ہے وہ تو بہت بعد میں آیا تھا. وہ امام شریع کے زمانے میں یا خلفاء کے زمانے میں، اور وہ بھی میکسیمم 1 سال تک جو ہے آپ کسی کو جیل میں قید کر سکتے ہیں. اسلامک کانسیپٹ کیا کہتا ہے؟ قاضی کی عدالت لگے گی اور فوراً ایگزیکیوشن کی جائے گی. سو جمعے کی نماز کے بعد جو ہے جن لوگوں کو سنسار کرنا ہے یا جن لوگوں کو قصاص ہے یا دیت ہے یا جو بھی، سو وہاں پہ اسپیڈ اپ ہوتا تھا آپ کا عدل کا نظام. آپ نے یہ دیکھا کہ آپ نے جیسے کیسز کی بات کی کہ یہ ہے آپ کا ایک لنگر آن ہو رہا ہے نا پروسیس سارا. سو اس کے اندر جو لائکوناز ہیں وہ ہم لائک وی آل ٹوگیدر ہم اس کے لیے رسپانسبل ہیں. سم ٹائمز وی ڈونٹ ہیو دا ایویڈنسز، سم ٹائمز وی ڈونٹ ہیو دا وٹنسز، سم ٹائمز ہمارے کہیں اور کیسز لگے ہوئے ہوتے ہیں، ہم ڈیٹ لے لیتے ہیں. سم ٹائمز ہڑتال ہو جاتی ہے کچہریوں میں، سم ٹائم ججز نہیں ہوتے. سو وہ ایک چیز آپ کی چلتی آتی ہے اور آپ کا جو ہے وہ ٹائم نکلتا رہتا ہے. لیکن یہ نہیں ہے کہ امپلیمنٹیشن نہیں ہے لا کی امپلیمنٹیشن ہے. لا امپلیمنٹ ہو رہا ہے، ہاں دیر ہو سکتی ہے، تاخیر ہو سکتی ہے. لیکن اگر میں اسی چیز کو دوبارہ کا اسلامی پرسپیکٹو پہ لے کر آؤں تو جہاں پہ آپ کے پاس موجود ہیں ہر جگہ پہ قاضی کی عدالتیں اور امیجیٹ ایگزیکیوشن ہو رہی ہے، یہاں آپ نے چوری کی وہاں آپ کا ہاتھ کاٹ دیا گیا. گواہان اگر آپ کے پاس وٹنسز موجود ہیں، ٹھیک ہے، کرائٹیریا فلفل ہو رہا ہے، آپ کسی نے قتل کیا اس کو اس کی سزا دے دی گئی. ایسے ہی ہے. سو دین آپ نے جو تیسری بات کی تھی وہ جرگہ سسٹم کی تھی، جس کو ہم آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کے انڈر لے کے آتے ہیں. پاکستان میں اس وقت ADR پہ کافی کام ہو رہا ہے اور مجھے ایسا لگتا ہے انفیکٹ ہماری سوسائٹی کے لیے بھی، کیونکہ بہت زیادہ برڈن ہے کیسز کا ہماری جوڈیشری کے اوپر. سو اگر اس طرح کے مسئلے جو تھرو ADR ریزالو ہو سکتے ہیں
उनके लिए प्रॉपर मैकेनिज्म इस वक्त पाकिस्तान में बन रहा है, और हमें इवन बाहर के कंट्रीज़ भी अप्रोच कर रहे हैं, हम उनके साथ मिलकर बहुत सारी ट्रेनिंग्स हैं, बहुत सारा काम ADR के ऊपर हो रहा है. सो दिस इज़ अ वेरी गुड स्टेप अहेड. थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. आपसे गपशप करके बहुत अच्छा लगा, और इंशाल्लाह इन फ्यूचर भी इन तमाम तरह इशूज़ के ऊपर रोशनी डालने के लिए आपसे गुफ्तगू रहेगी. ख़वातीन व हज़रात, आज की सुबह की सोच से इतना ही. मुझे गज़ल को और हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़. अल्लाह हाफ़िज़.